میرے بھائیوں اور بزرگوں، بطور نبی آخر الزمان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کے کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت کی گواہی دینے والے کے طور پہ، اس کے پڑھنے والے کے طور پہ، اس پہ عمل کرنے والے کے طور پہ، آج یہ مجھ پر بھی لازم ہے، آپ پر بھی لازم ہے، اور ہم سب پر لازم ہے کہ ہم اپنے اعمال کو تولیں، اپنے اعمال کا وزن کریں،